میری حالت جو ہے وہ مصر کی اس بڑھیا کی طرح ہے کہ جو سود کی اٹھی لے کر جو ہے وہاں سیدنا یوسف علیہ السلام کی طرف نہیں چلی گئی. اس کی وجہ میری کم علمی بھی ہے اور میرے بائیں طرف یعنی میرے دل کی جانب جو ہے والے رسول وہ شہزادے ہوں کہ جو علم کا ایک سمندر ہے. حضرت کی صحبت میں مجھے ایک موقع ملا, اس وقت بھی میں آپ کی آپ میرے دل کی طرف ہی بیٹھے تھے. آپ نے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, رحمت کے اوپر آپ نے گفتگو فرمائی اور اس سے سوچ کو بہت سی نئی جہتیں اور معنی جو ہے وہ ملے. ابھی رات کیونکہ بہت لیٹ ہو گئی ہے, بڑا مشکل ہے. محمد خان قادری صاحب بھی موجود ہوں اور میرے جیسا بندہ کیا خطاب کرے گا. میرے پاس صرف آپ سے کہنے کے لیے وہ ایک شورش کشمیری کی ایک نظم ہے, وہ سنا دیتا ہوں. سوچتا ہوں سوچتا ہوں کہ اسی قوم کے وارث ہم ہیں. یہ سبحان اللہ نہیں, آپ کی ہائے ہائے نکلے گی. سوچیے گا صحیح. سوچتا ہوں کہ اسی قوم کے وارث ہم ہیں جس نے اولاد پیغمبر کا تماشا دیکھا. سوچتا ہوں کہ اسی قوم کے وارث ہم ہیں جس نے اولاد پیغمبر کا تماشا دیکھا, جس نے سادات کے خیموں کی تنابیں توڑی, جس نے لخت دل حیدر کو تڑپتا دیکھا. سوچتا ہوں کہ اسی قوم کے وارث ہم ہیں, برسر عام سکینہ کی نقابیں الٹی, لشکر حیدر کرار کو لٹتا دیکھا. ام کلثوم کے چہرے پہ تماچے مارے, شام میں زینب و صغرا کا تماشا دیکھا. سوچتا ہوں کہ اسی قوم کے وارث ہم ہیں. سبحان اللہ. سوچتا ہوں کہ اسی قوم کے وارث ہم ہیں, شہ کونین کی بیٹی کا جگر چاک کیا, سبت پیغمبر اسلام کا لاشا دیکھا. دیدہ قاسم و عباس کے آنسو لوٹے, قلب پر عابد بیمار کے چرکا دیکھا. سوچتا ہوں کہ اسی قوم کے وارث ہم ہیں, توڑ کر اکبر و اصغر کے توڑ کر اکبر و اصغر کی رگوں پر خنجر توڑ کر اکبر و اصغر کی رگوں پر خنجر جور دوراں کا بہی مانا تماشا دیکھا. بھائی کی ناچ سے ہمشیر لپٹ کر روئی, فوج کے سامنے شبیر کو تنہا دیکھا. سوچتا ہوں کہ اسی قوم کے وارث ہم ہیں, پھاڑ کے گنبد خضرا کے مکین کا پرچم, عرش سے فرش تلک حشر کا نقشہ دیکھا. اور اے میری قوم, تیرے حسن کمالات کی خیر, اے میری قوم تیرے حسن کمالات کی خیر, تو نے جو کچھ بھی دکھایا وہی نقشہ دیکھا. یہ سبھی کیوں ہے, کیا ہے مجھے اب سوچنے دے, کیا کوئی تیرا بھی خدا ہے مجھے اب سوچنے دے. ہم نے اپنی زندگیوں میں, کہتے ہیں کہ سونے کا لفظ لکھ لینے سے پڑھ لینے سے, and if you know how to write the word gold or if you keep on reciting it, that is not going to make you rich. وہ آپ کو امیر کبھی بھی نہیں کر سکتا, چاہے آپ سونے کا لفظ رٹ لیں آپ یا آپ بولتے رہ جائیں. تو اس وقت تک آپ امیر نہیں ہو سکتے اسلام میں. اسلام ایک دولت ہے, اس سے بڑی کیا نعمت ہوگی. اس وقت تک امیر نہیں ہو سکتے کہ جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
اور آپ کی آل سے محبت کا اور غلامی کا رشتہ قائم نہیں کر لیں. سبحان اللہ تعالیٰ آپ سب کو حضرت کے سائے میں رکھے. آمین. جزاک اللہ.